चराता हूँ, पत्ते झाड़ता हूँ और जब थक जाता हूँ तो टेक लगा कर खड़ा हो जाता हूँ। मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ने अपना दायां दस्ते मुबारक यदुल्लाह वाला हाथ इमाम गजाली की पुश्त अतहर पर जब रखा तो वो हाथ जो यदुल्लाह वाला हाथ है वो उनकी रूह पर प्रिंट हो गया, वो वहीं छप गया। और 400 साल के बाद जब इमाम गजाली दारा बशरियत में आए तो वो हाथ मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु का हाथ लेकर इस दुनिया में आए। तो देखने वाले देखना चाहते और तकाजा करते तो आप अपनी पुश्त अतर से कुर्ता मुबारक को उठाते और लोग उसका बोसा ले लेते कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु का तसर्रुफ हर जगह है। जहां जहां तक अल्लाह की रबूबियत है वहां वहां तक मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु का तसर्रुफ है, क्योंकि अल्लाह ने आपको रहमतल लिल आलमीन बनाकर भेजा है, सारे जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा है। इसी तरह से एक आलमे रूहानियत की सैर भी हो गई कि कहाँ कहाँ तक उनके दस्ते यदुल्लाह का असर कहाँ कहाँ तक नज़र आता है। एक ज़ाविया निगाह मसनवी शरीफ से और सुनाता हूँ। एक मौके पे ऐसा हुआ कि अल्लाह के नबी अपने असहाब के साथ तशरीफ़ फरमा थे मस्जिद नबवी में। अचानक आप अलैहिस्सलाम खड़े हो गए, असहाब को इशारा किया कि मेरे साथ आओ। बहुत दूर तक सहरा के अंदर चले गए। वहाँ जाके देखा, लोग कहते हैं कि गैब का इल्म था कि नहीं था। जिनसे गैब बनाने वाला ना छुपा उनसे गैब क्या छुपेगा। जिनसे गैब बनाने वाला ना छुपा कि सर की आंख से अल्लाह का दीदार किया, उससे गैब कहाँ छुप सकता है। सहरा में बहुत दूर तक चले गए। वहां देखा कि एक काफिला जो है वो रास्ता भटक कर सहरा में प्यास की शिद्दत और सूरज की तपिश की वजह से बेहाल पड़े हैं। जानवर भी जो है वो बेहाल पड़े हैं, इंसान भी पड़े हैं, मर्द औरत सब परेशान हैं। अल्लाह के नबी ने अहमद मुश्तबा, हमारी रूहें, हमारी जानें, हमारा सब कुछ आप पर कुर्बान, आपने असहाब को इशारा किया। हज़रत मौलाना ने मसनवी शरीफ में इसको बहुत शरोबस से लिया है। मैं वक्त की नज़ाकत को देखते हुए कि ख़वातीन भी मौजूद हैं, बच्चे सोने की तैयारियां कर रहे हैं, मज़मून को समेटने की कोशिश करता हूँ कि अल्लाह के नबी ने असहाब से इशारा किया कि फ़ला फ़ला टीले के पीछे से एक सवार गुजर रहा है और आप जाएं और उनको बुला कर ले आएं, उसको ले आएं मेरे पास। जब ये असहाब वहाँ पहुँचे तो कुछ ही देर में एक शुतर सवार एक ऊँट पर एक हबशी गुलाम सवार होकर, उसके पास 2 पानी के मशकीज़े थे, वो लेकर बहुत तेज़ी से जा रहा था। उसको रोका गया और उसे कहा गया कि हमारे आका और मौला, हमारे नबी तुम्हें याद कर रहे हैं, बुला रहे हैं। उसने कहा कि कौन? कि मोहम्मद इस्लाम। कहने लगे मेरे मालिक ने कहा था कि सबसे मिलना, उनसे मत मिलना, क्योंकि जब उनसे मिलोगे तो उनका मामला ये है कि वो शख्सियत पर इस अंदाज में असरअंदाज होते हैं कि सारा माजी बुला देते हैं, उसको नई जिंदगी दे देते हैं। तो उसने कहा कि नहीं, मैं तो किसी भी हाल में उसके पास नहीं जाऊंगा, मेरे मालिक ने मुझे मना किया था। हबशी गुलाम था। तो बहरहाल साहब उसको खींच तान कर अल्लाह के नबी की बारगाह में ले आए और 2 मशकीज़े जो पानी से भरे हुए थे, उन 2 मशकीज़ों से तमाम मशकीज़े भर लिए गए जो खाली थे और तमाम जानवरों को पानी पिलाया गया, इंसानों को पानी दिया गया और सब कुछ सब सैराब हो गए। उसको बड़ी हैरत हुई उस गुलाम को कि ये 2 मशकीज़े से इतना सारा पानी कहाँ से आ गया। तो उसके सामने से, उसकी आंखों के आगे से फ्रीक्वेंसी को चेंज कर दिया गया, हटा दिया गया। तो उसने देखा कि फिजा में दो दरिया तैरते हुए आ रहे हैं पानी के और उन मशकीज़ों में दाखिल हो रहे हैं। इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर, अल्लाह हर शय पर क़ादिर है। हम कहते तो हैं, हम टिप ऑफ द टंग, ज़बान के किनारे से कहते हैं, क्या यकीन है मेरे नबी ने 360 बुत तोड़े थे काबे से। 360 बुत अरब माशरे ने हजारों साल में जमा कर लिए थे। बेटे का बुत अलग है, बेटी का बुत अलग है, तिजारत पे जाना है तो एक बुत के आगे माथा टेक कर जा रहे हैं, जंग में कामयाबी के लिए बुत के चढ़ावे चढ़ा रहे हैं। मेरे मौला, मेरे आका ने सारे बुत तोड़कर इंसानों की गुलामी से आजाद कर दिया। कसर असनाम व तरक्की अक़वाम के लिए अल्लाह ने अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु को मबूस किया। इंसानों पर अल्लाह का इनाम है, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूल, कि अल्लाह ने एहसान किया मोमिनीन पर कि उन्हीं में से एक नबी को मबूस किया। उस गुलाम को जब ये मंजर नजर आया तो उसको बड़ी हैरत हुई कि ये क्या मंजर है जो मेरी आंखों में, मैं अपनी आंखों से देख रहा हूँ।
بڑی حیرت ہوئی، اس پہ خاص کیف کی کیفیت طاری ہو گئی۔ اللہ کے نبی احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اپنے قریب بلایا، اپنی چھاتی سے لگایا، اس کے چہرے پر ہاتھ پھیرا اور اس کے 2 مشکیزیں جیسے اس کے حوالے کیے کہ تو اپنے گھر کی طرف جا۔ جب وہ گھر گیا تو بہت دیر ہو گئی تھی، مالک گھر سے باہر نکلا ہوا کھڑا ہوا تھا۔ اس نے دیکھا کہ یہ اونٹ تو میرا ہے، مشکیزیں بھی میرے ہیں، تو کون ہے؟ اونٹ بھی میرا، مشکیزیں بھی میرے، اور یہ تو گورا چٹا کون ہے؟ یقیناً تو نے میرے غلام حبشی غلام کو قتل کر دیا، اور یہ اونٹ کیونکہ گھر جانتا تھا یہ تجھے یہاں تک لے آیا، تو بتا تو نے کیا معاملہ کیا میرے غلام کے ساتھ؟ آقا میں آپ کا غلام کہ تو میرا غلام کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ تو حبشی نسل تھا اور تو رومی ہو گیا، ایسا گورا چٹا ہو گیا۔ اس کو خود غلام کو اپنی حالت کا نہیں پتا ہے، بھی غلام کو اپنی ظاہری کیفیت کا نہیں پتا ہے کہ اس کا کیا کچھ تبدیل ہو گیا، کیونکہ وہ ہاتھ لگ گیا جو ید اللہ والا ہاتھ ہے، جس کو اللہ نے اپنا ہاتھ قرار دیا ہے۔ اصحاب کی زندگی سے ریفرنس چاہتے ہیں، صلح حدیبیہ کا واقعہ ہے۔ عروہ بن مسعود ثقفی نامی ایک قریشی نیگوشیشن کے لیے، گفت و شنید کے لیے آتا ہے خیموں کی جانب۔ اللہ کے نبی کی مصلحت ہے، آپ نے فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ وضو تازہ کرنا ہے۔ تو ایک بلند مقام پر ایک چٹان پر آپ تشریف فرما ہو گئے اور آپ وضو تازہ کرایا جا رہا تھا، تو جو وضو کا پانی گر رہا تھا اصحاب اس کو زمین پر گرنے نہیں دے رہے تھے۔ اس پانی کو کوئی اپنی پیشانی پہ ملتا تھا، کوئی اپنی داڑھی پہ ملتا تھا، کوئی اپنے سینے پہ ملتا تھا، کوئی اپنے چہرے پہ ملتا تھا۔ وہ پانی کا خطرہ محمد عربی علیہ السلام کے وضو کے پانی کا خطرہ زمین پہ نہ گرا۔ کون مثال پیش کر سکتا ہے ایسی کہ اس پانی کا قطرہ زمین پر اصحاب نے گرنے نہ دیا؟ جب عروہ بن مسعود ثقفی اپنے علاقے میں گیا قریش کے پاس اور جا کے اس نے کہا کہ تمہاری مت ماری گئی ہے، تم ایک ایسی قوم سے لڑنے کا ارادہ کر رہے ہو جو اپنے نبی کے وضو کے پانی کو زمین پر گرنے نہیں دے رہے، کہ تم سمجھتے ہو کہ ان کا خون بہنے دیں گے؟ ایسی محبت کی مثالیں قائم کی اصحاب نے۔ زمین جنبات نہ جنبات گل محمد، کہ زمین تو گھوم رہی ہے مگر عشق کے دعوے کرنے والے اپنے دلوں میں عشق محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیدا کرنا تو دور کی بات ہے، دوسروں کی مخالفتوں کا سامنا بھی نہیں کر پا رہے ہیں، کیونکہ عشق نہیں ہے۔ اگر عشق ہوتا تو پھر ساری منزلیں بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق۔ عقل ہے محبے تماشو لبے بام، ابھی عقل ابھی چنا اور چنی میں لگی ہے اور عشق جو ہے منزلیں طے کر رہا ہے، تو ضرورت کس امر کی ہے؟ ضرورت عشق پیدا کرنے کی ہے، ضرورت محبت پیدا کرنے کی ہے۔ خل آپ فرما دیجئے ان کنتم تحبون اللہ، اگر تم اللہ کی محبت حاصل کرنا چاہتے ہو فاتبعونی، میری اتباع کرو، یحببکم اللہ، اللہ تم سے محبت کرے گا۔ اللہ کی محبت حاصل کرنے کا صرف ایک ہی طریقہ ہے کہ محمد عربی سے عشق کیا جائے، محمد عربی سے محبت کی جائے۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ، اس وقت جو محفل سجی ہے نور اللہ نور کی، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق ہی کی برکت سے ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر دور میں ایسے لوگ پیدا کر دیتا ہے جو مکمل طور پر اس کو کر کے دکھاتے نظر آتے ہیں۔ تو اس غلام کی حالت بدل گئی تھی، وہ سفید رومی ہو گیا تھا۔ اس کے آقا نے کہا کہ ایسا ممکن ہی نہیں ہے کہ تو کالا گیا تھا سفید ہو کے کیسے آ گیا؟ کہنے لگا ان سے مل کر آیا ہوں جن سے ملنے کو منع کیا تھا آپ نے، ان سے مل کر آ رہا ہوں جن سے ملنے سے آپ نے منع کیا تھا۔ کہ وہ کیسے ہوا؟ ایسے ایسا واقعہ ہوا، وہ مجھ سے ملے، مجھے انہوں نے سینے سے لگایا، میرے چہرے پر انہوں نے ہاتھ پھیرا، تو میرا ظاہر اور باطن، میری روح تک جو ہے وہ صاف ہو گئی۔ تو وہ پورا قبیلہ جو ہے اللہ کی نبی کی بارگاہ میں حاضر ہو کر اسلام قبول کرتا ہے اور اللہ کے حبیب کی محبت کا حق ادا کرنے کا ذریعہ بنتا ہے۔ یہ ایسے بے شمار واقعات ہیں جو مثنوی شریف میں حضرت مولانا نے بہت لطافتوں کے ساتھ سمجھایا ہے۔ کہیں بھی الجھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر واقعاً تعلق باللہ کی طلب دلوں میں ہے تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ آج بھی ایسے لوگ بہرحال موجود ہیں۔ حضرت مولانا فرماتے ہیں کہ تم اس ہرن کو پہچان لو جس کے اندر مشت نافع
مشق ہوتا ہے. اگر تم نے اس کے قدموں کے نشان کو پہچان لیا اور کچھ قدموں تک اس کے قدموں کے نشان پر تم چلتے رہے تو آگے جا کر مشق کی خوشبو تمہیں خود اپنی طرف کھینچ لے گی. ضرورت اس امر کی ہے کہ یکسوئی کے ساتھ راہ سلوک کی ان کیفیتوں کو، ان منزلوں کو طے کیا جائے. کچھ ہی قدم تو چلتے ہیں، وہاں سے ان کی رحمت العالمینی کا بس جو ہے جلوگر ہوتا ہے اور اپنی طرف کھینچ لیتا ہے. اگر تم اس ہرن کو پہچان لو جس میں مشق ہوتا ہے تو اس کے قدموں کو پہچاننے کی برکت سے ہی خوشبو تمہیں اپنی طرف کھینچ لیتی ہے. تم دائرہ بشریت کے اس دور میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرتے ہوئے، سنت کی پاسداری کرتے ہوئے اور آپ کی حیات کو نمونہ بنا کر تم چلنے کی کوشش کرو گے تو کوئی وجہ نہیں ہے، ذات جو ہے اللہ تبارک و تعالی تمہیں خود اپنی جانب کھینچ لے گا. تمہارا